अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम अमजद है और मैं आपको वेलकम करता हूं मेरे ऑनलाइन स्पोकन इंग्लिश कोर्स में। और अगर आपको इस तरह की वीडियो लेसन्स और लाइव क्लासेस चाहिए तो आप दिए गए नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पर। ये जो स्क्रीन के ऊपर आपको नंबर दिख रहा है ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इसके ऊपर आप मुझे व्हाट्सएप करें अगर आपको इस तरह की मज़ीद वीडियो लेसन्स और लाइव क्लासेस चाहिए, अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो। अच्छा दोस्तों, आज हम सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजिंग प्रीपोजिशंस हैं उनको हम सीखेंगे, जिनको प्रीपोजिशंस ऑफ प्लेस कहते हैं, यानी जगहों के मुतालिक जो प्रीपोजिशन होते हैं। ठीक है, एट, ऑन और एन ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजिंग होते हैं इंग्लिश लर्नर्स के लिए, तो इसलिए इसके ऊपर हम आज वीडियो बना रहे हैं। और उससे पहले अगर आप फेसबुक पे मेरा पेज लाइक करें तो भी आपको वीडियो लेसन्स मिल सकते हैं। मेरे पेज का नाम है इंग्लिश टीवी। अच्छा दोस्तों, तो हम इस लेसन को स्टार्ट करते हैं और मैं इस आइकन के साथ पॉइंट आउट करूँगा। आपको एग्जांपल सेंटेंसेस मैंने दी हुई हैं ताकि आप एग्जांपल्स के थ्रू इसको समझ सकें। जो आज का जो हमारा लेसन है वो एट, ऑन और इन के ऊपर है। तो हम अपने लेसन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये वीडियो, इस वीडियो में जो मैंने एग्जांपल दिया हुआ है ये आप देखें। आई एम एन कराची, यहाँ पे हमने एन का इस्तेमाल किया हुआ है। एन को आप जब किसी सिटी में हैं, किसी कंट्री में हैं, या किसी ऐसी जगह जब आप बिटवीन में होते हैं, जब आप बीच में होते हैं, ठीक है, तो मतलब आप अंदर होते हैं तो आप एन इस्तेमाल करेंगे। तो इस एग्ज़ाम्पल को आप देखें, सुने। आई एम एन कराची, मैं कराची में हूँ। अब सेकंड जो एग्ज़ाम्पल है वो एट के ऊपर है, इसी को हम इसी से करेंगे। आई एम एट आई एम एट बिलाल चौरंगी एंड कराची। तो जो एट का इस्तेमाल होता है वो असल में जब आप एग्जैक्ट प्लेस बता रहे हैं और ख़ास जगह जब आप बता रहे हैं जहाँ पर आप हैं। अगर इस मिसाल को आप देखें तो मैंने कहा कि मैं कराची में हूँ। तो अगर किसी ने मुझसे पूछा कि अगर आप कराची में हैं तो कहाँ पर हैं, तो तब मैं कहूँगा एग्जैक्ट प्लेस मैं बताऊँगा। जो एग्जैक्ट प्लेस मेरा, मिसाल के तौर पर अगर बिलाल चौरंगी है तो मैं बिलाल चौरंगी के साथ एट का इस्तेमाल करूँगा और आगे इन कराची, क्योंकि सिटी के लिए इन इस्तेमाल होता है, तो मैं इस तरह से बोलूँगा आई एम एट बिलाल चौरंगी एंड कराची, मैं कराची की बिलाल चौरंगी में हूँ। इस तरह आप एट इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, एट के और भी बहुत से यूज़ेस हैं, बहुत से इस्तेमाल हैं, लेकिन सिर्फ हम जो प्लेस के लिए एट इस्तेमाल होता है वो हम इस वीडियो में सीखेंगे। और एट की मैं आपको और डिफिनेशन भी दे दूं कि ये टाइम के लिए भी यूज़ होता है और जब आप एग्जैक्ट प्लेस बता रहे हैं, ठीक है। तो जैसे कि आपने मिसाल में ये देखा, तो अब जो हमारा सेकंड थर्ड जो हमारा सेंटेंस है वो है ऑन के ऊपर, ठीक है। आप इसको पढ़ें। ओके, द हैन इज़ रनिंग ऑन द वॉल। चूँकि जो दीवार है उसका सरफेस होता है, जिस चीज़ का सरफेस हो और कोई चीज़ उसी सरफेस के ऊपर पड़ी हुई हो, मतलब टच कर रही हो उस सरफेस को, तो हम ऑन इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। जैसे कि दीवार का जो होता है ना सरफेस होता है, तो इसलिए जो हम इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर ऑन इस्तेमाल करेंगे। द hen इज़ रनिंग ऑन द वॉल, मुर्गी दीवार के ऊपर दौड़ रही है, ठीक है। और ये जो एग्ज़ाम्पल है एक, ये हमने एट के ऊपर ये सेंटेंस बनाई है। आप देखें, समवन इज़ एट द डोर। तो जैसे कि आपको पता है डोर जो होता है वो उसका सरफेस नहीं होता और ना ही कोई दरवाज़े के अंदर भी कोई नहीं होता, मतलब उसके ऊपर भी नहीं होता, तो इसलिए हम एट इस्तेमाल करेंगे। और सेकंड, क्यों हम यहाँ पे एट इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हम एग्जैक्ट प्लेस बता रहे हैं कि हम दरवाज़े के साथ खड़े हैं, ठीक है, तो इसलिए हम एट इस्तेमाल करेंगे। तो जैसे कि आप देखते हैं दीवार और डोर की हमने दो सेंटेंसेस बनाई हैं। एक में हमने ऑन इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि दीवार का सरफेस होता है और ये जो डोर है उसका कोई सरफेस नहीं होता, तो इसलिए हम क्योंकि एग्जैक्ट प्लेस बता रहे हैं तो हमने एट का इस्तेमाल किया। अब ये सेंटेंस देखें, आई एम स्टैंडिंग ऑन द रूफ़, कि मैं छत
پر کھڑا ہوا ہوں یا چھت کے اوپر کھڑا ہوا ہوں، کیونکہ جو چھت ہوتا ہے اس کا ہوتا ہے سرفیس، ٹھیک ہے، ہم جب چھت کے اوپر چڑھتے ہیں تو ہم ٹچ کرتے ہیں اس کے سرفیس کو، تو اس لیے ہم یہاں پہ آن استعمال کریں گے، اور یہی سینٹنس کو ہم اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں ایٹ کا استعمال کرتے ہوئے۔ یہ دیکھیں، احمد از اسٹینڈنگ ایٹ دا کارنر آف دا روف۔ تو یہاں پر دوستوں آپ ذرا غور کیجئے گا کہ جو کارنر ہوتا ہے وہ ایگزیکٹ پلیس ہوتا ہے۔ میں نے پہلے سینٹنس میں کہا کہ میں چھت کے اوپر کھڑا ہوا ہوں، لیکن میں نے یہ نہیں بولا کہ میں چھت کے کس سائڈ پہ کھڑا ہوا ہوں، تو اس لیے میں نے ایگزیکٹ پلیس نہیں بتایا، تو میں نے آن استعمال کیا۔ اور سیکنڈ سینٹنس میں میں نے کہا کہ احمد چھت کے کونے پر کھڑا ہے، تو جو چھت کا کونا ہوتا ہے وہ ایگزیکٹ پلیس ہوتا ہے، چھت کے اوپر بھی ہوتا ہے لیکن کونے میں، ٹھیک ہے، تو اس لیے ہم کونے کے ساتھ ایٹ کا استعمال اس لیے کریں گے کیونکہ ہم ایگزیکٹ پلیس بتا رہے ہیں۔ اچھا، دوبارہ اس کو دیکھیں، احمد از اسٹینڈنگ ایٹ دا کارنر آف دا روف۔ احمد چھت کے کونے پر کھڑا ہے۔ اچھا، ایک اور سینٹنس بہت آسان، اس کے تھرو میں امید کرتا ہوں آپ کا جو کنفیوژن ہے وہ دور ہو جائے گا۔ آئی ایم ان مائی ولیج، میں اپنے گاؤں میں ہوں۔ فار ایگزامپل آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کہاں ہیں، تو آپ انہیں بتائیں کہ میں گاؤں میں ہوں۔ اچھا میرے دوستوں، تو آئی ایم سوری کہ میں نے ویڈیو پوز کر دی کسی ڈسٹربنس کی وجہ سے۔ تو ہم جسے پڑھ رہے ہیں، آئی ایم این ولیج، میں اپنے گاؤں میں ہوں۔ فار ایگزامپل آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کہاں ہیں، تو آپ جب گاؤں میں ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں میں گاؤں میں ہوں، اور آپ سے وہ کہتا ہے کہ گاؤں میں آپ کہاں ہیں، ٹھیک ہے، مطلب آپ سے ایڈریس مانگتا ہے، آپ سے ایگزیکٹ پلیس اگر وہ مانگتا ہے تو آپ کہیں گے آئی ایم ایٹ ظفر's شاپ این مائی ولیج۔ یہاں پہ دیکھیں کہ ہم نے ان کا کیسے استعمال کیا، ایٹ کا کیسے استعمال کیا، ٹھیک ہے، کیونکہ گاؤں، سٹی، کنٹری یا ایسی جگہ جہاں آپ کسی کے بیچ میں ہوتے ہیں تو آپ ان استعمال کریں گے، اور جب آپ ایگزیکٹ پلیس بتاتے ہیں جیسے کہ آپ بتا رہے ہیں کہ ظفر شاپ، ظفر کی دکان پر، تو یہ ایگزیکٹ پلیس ہے، اس لیے میں نے گاؤں کے ساتھ این کا استعمال کیا، اور ظفر کی دکان چونکہ ایگزیکٹ پلیس ہے اس لیے میں نے ایٹ کا استعمال کیا۔ دوبارہ دیکھیں، آئی ایم ایٹ ظفر's شاپ این مائی ولیج، میں اپنے گاؤں میں ظفر کی دکان پر ہوں۔ تو یہ ایڈریس یعنی ایگزیکٹ پلیس جب آپ بتاتے ہیں تو آپ نے ایٹ کا استعمال کرنا ہوتا ہے۔ اچھا، مائی کزن از ان راولپنڈی، آپ یہ ایگزامپل بھی پڑھیں، مائی کزن از ان راولپنڈی، میرا کزن راولپنڈی میں ہے۔ تو اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ راولپنڈی میں آپ کا کزن کہاں پر ہے، خاص مقام بتائیں، ایگزیکٹ پلیس بتائیں، تو آپ بتائیں گے فار ایگزامپل مائی کزن از ایٹ راجہ بازار ان راولپنڈی۔ اب راجہ بازار کیونکہ ایگزیکٹ پلیس آپ بتا رہے ہیں، جہاں پر آپ ہیں وہی بتا رہے ہیں، تو اس لیے آپ نے یہاں پہ ایٹ کا استعمال کرنا ہے۔ تو دوبارہ دیکھیں، مائی کزن از ایٹ راجہ بازار ان راولپنڈی، میرا کزن راولپنڈی کے راجہ بازار میں ہے۔ ایک اور سینٹنس ایٹ کے اوپر، ایٹ کو میں اس لیے اس ویڈیو میں زیادہ یوز کر رہا ہوں کیونکہ ایٹ زیادہ کنفیوزنگ ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے آن کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، ان کو استعمال کر سکتے ہیں، ایٹ کو آپ استعمال نہیں کر سکتے، تو اس لیے اس میں زیادہ تر جو ایگزامپلس دیتا ہوں وہ ایٹ کے اوپر دیتا ہوں۔ تو آپ یہ دیکھیں، مائی نیم کمز فرسٹ ایٹ دا ٹاپ آف دا لسٹ، جب آپ کسی ٹاپ کی بات کر رہے ہیں یا نیچے کی بات کریں، باٹم کے، تو تب بھی آپ نے ایٹ ہی استعمال کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیں، مائی نیمز کمز فرسٹ ایٹ دا ٹاپ آف دا لسٹ، میرا نام فہرست میں پہلے آتا ہے۔ اور یہاں پہ دیکھیں، یور نیم کمز لاسٹ ایٹ دا باٹم آف دا لسٹ، ٹھیک ہے، آپ نے ٹاپ کے ساتھ بھی ایٹ اور باٹم کے ساتھ بھی ایٹ کا استعمال کرنا ہے۔ آپ کا نام فہرست کے آخر میں آتا ہے۔ ایک اور زبردست ایگزامپل یہ آپ دیکھیں، دا چیئر از ایٹ یور سائڈ، کہ مطلب کرسی آپ کی طرف ہے، ٹھیک ہے، آپ کے قریب ہے، کیونکہ ایگزیکٹ پلیس آپ بتا رہے ہیں کہ مطلب آپ ہی کے قریب ہیں۔ آپ یہ نہیں کہتے ہیں کہ کرسی
کمرے میں ہے. اگر آپ یہ کہیں گے کہ کرسی کمرے میں ہے تو آپ کہیں گے the chair is in the room. اچھا یہ آپ ایک اور سینٹنس ہے پلیز ہیو اے سیٹ آن دا چیئر. اب وہی کرسی کی ہم بات کر رہے ہیں اور ہم یہ بتا رہے ہیں کہ پہلے ہم نے بتایا کہ کرسی آپ کی طرف ہے اور اب ہم کہہ رہے ہیں پلیز ہیو اے سیٹ آن دا چیئر. تو اب ہم یہ کہتے ہیں کہ براہ مہربانی کرسی کے اوپر بیٹھ جائیں. تو اب جو اوپر کی بات آئی ہے تو ہم نے آن کا استعمال کیا کیونکہ کرسی کا جو سرفیس ہوتا ہے وہ ہم ٹچ کر رہے ہوتے ہیں تو اس لیے ہم نے یہاں پہ آن کا استعمال کرنا ہے. تو دوستوں یہ جو ویب سائٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرا اپنا ویب سائٹ ہے, اس کو بھی آپ وزٹ کر سکتی ہیں مزید اس طرح کے لیسنس کے لیے. اور اگر آپ کو انگلش سیکھنی ہے تو آپ کو یہ کورس لینا پڑے گا جو کہ میں پرووائڈ کر رہا ہوں. اس کے لیے آپ نے واٹس ایپ پہ مجھے کانٹیکٹ کرنا ہے. یہ جو اوپر نمبر آپ دیکھ رہے ہیں اسی کے اوپر آپ مجھے اپنے نام کے ساتھ میسج کریں اور باقی گفتگو ہم ادھر ہی کریں گے. تو گائز آپ نے میرا جو پیج ہے فیس بک کے اوپر وہ آپ لازمی لائک کریں. تو دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اس ویڈیو کے اوپر آپ فیڈ بیکس بھی آپ ہمیں دے دیا کریں تاکہ اگر کوئی کمی ہے تو وہ ہم پورا کر سکیں. تو ونس اگین تھینک یو سو مچ گائز فار واچنگ.